हेलो एवरीवन, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब। कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत अच्छे होंगे और होने भी चाहिए। सो गाइज आज की वीडियो का टाइटल होने वाला है, मतलब मैंने एक पोस्ट डाली थी हम दोनों ने कि आप हमारी वीडियोज़ है ना कि आजकल क्यों नहीं देख रहे हो, तो वहाँ पे ना मैक्सिमम कमेंट्स यही आए थे कि हम इमरान खान के केस में जुटे हुए हैं। सो ऑनेस्टली मुझे तो बिल्कुल भी नहीं पता इस चीज़ के बारे में कि क्या हुआ है, क्या है ना, क्या केस है, क्या है, पता नहीं क्या चीज़ है। So FIR on इमरान खान, रोल ऑफ मिलिट्री एंड जुडिशरी, ये ऑनर ऑफ मस्जिद नबवी। मोहम्मद अली मिर्जा जी की वीडियो होने वाली है। इन्होंने क्लियर कर देना थोड़ा बहुत हमें जी, इतना हमें यकीन है इन पे। तो इसके पहले और पार्ट ना आए हो इनके, तो अगर हमें पता नहीं लगेगा। बाकी वीडियो देखते हैं फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। बहुत रिक्वेस्ट भी आती है कि इंजीनियर अली मिर्जा जी की वीडियो देखा करो आप, तो उसको करते हैं प्ले, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। और ये वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर इसमें क्लियर नहीं होगा ना इमरान खान वाला कि क्या केस चला है, क्या बात चली, वो आप हमें कमेंट्स में जरूर बताना और कोई वीडियो का लिंक देना जिससे हमें सारा क्लियर हो जाए। तो करें प्ले। इंजीनियर अली मिर्ज़ा साहब, मदीना शरीफ में एक वाक़या हुआ है जिसमें पाकिस्तान की हुकूमत के अहदेदारों को चोर चोर गद्दार के नारे लगे, जिसके बाद पाकिस्तान में अफरा तफरी का माहौल है और शदीद मजम्मत भी की जा रही है। और इसके रिएक्शन के तौर पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि इसके पीछे इमरान खान का हाथ है और इमरान खान और इनके साथियों के खिलाफ 295C के तहत तौहीन रिसालत की दरख्वास्तें आ रही हैं और मुकदमे दर्ज किए जा रहे हैं। आपका इस बारे में क्या मौक़िफ़ है? ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। देखें जी, सबसे पहले तो मैं डंके की चोट पर ये जो कुछ हरम मदीना के अंदर हुआ इसकी मज़म्मत करता हूँ। जितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं उन्हें अल्लाह ताला के हुजूर सच्चे दिल के साथ तौबा करनी चाहिए, और जिन जिन लोगों ने अपने ज़ोम में उनके हक़ में कोई बात की है सोशल मीडिया पे, उन्हें भी अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगनी चाहिए। ये हमारे ईमान का मसला है। आज भी रोज़ा शरीफ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जालियों के ऊपर वो आयत लिखी हुई है सूरह अल हुजुरात की, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़अू अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी। ए अहले ईमान, अपनी आवाज़ों को मत बुलंद करो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से, और इनके साथ उस तरीके से बुलंद आवाज़ में गुफ्तगू न करो जिस तरह तुम आपस में एक दूसरे के साथ करते हो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे आमाल बर्बाद कर दिए जाएं और तुम्हें ख़बर भी ना हो। ये आयत मुबारका स्पेसिफ़िकली इस मखलूक में दो बेहतरीन लोगों के बारे में नाजिल हुई, सैयदना अबू बकर और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा व अलैहिमुस्सलाम। चुनांचे इसी कॉन्टेक्स्ट में सही बुखारी में हदीस मौजूद है। इब्न अबी मुलैका ताबी कहते हैं रहमहुल्लाह ताला, करीब था कि इस मखलूक के दो बेहतरीन लोग यानी अबू बकर और उमर बर्बाद हो जाते जब उन्होंने अनजाने में आपस में गुफ्तगू करते हुए नबी अलैहिस्सलाम की मौजूदगी में अपनी आवाज़ों को बुलंद किया। उसके बाद फिर वो हदीस बयान करते हैं कि एक कबीला नबी अलैहिस्सलाम के पास हाज़िर हुआ, इस्लाम लेकर आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापसी पर उनके लिए एक फ़ोकल पर्सन मुकर्रर करना था बाद में कम्युनिकेशन करने के लिए। तो सैयदना अबू बकर ने एक शख्स के हक़ में मशवरा दिया, तो हज़रत उमर ने मुखालफत करते हुए दूसरे शख्स के हक़ में। बस इसी में इन दोनों के दरमियान तल्ख़ कलामी हुई और आवाज़ें नबी अलैहिस्सलाम के साथ डायरेक्टली नहीं आपस में बुलंद हुई, तो ये आयात नाजिल हुई। उसके बाद सहाबा किराम इतना डर गए कि बुखारी के अल्फाज हैं कि सैयदना अबू बकर और सैयदना उमर, स्पेसिफ़िकली सैयदना उमर के बारे में आया कि वो नबी अलैहिस्सलाम के साथ इतनी पस्त आवाज़ में गुफ्तगू करते थे कि आप अलैहिस्सलाम को सुनाई नहीं देती थी। आप कहते थे ऊंचा बोलो, मुझे आवाज़ नहीं आ रही। अल्लाह ताला ने उनके इस एक्ट के ऊपर फिर अगली आयात नाजिल की, इन्नल्लज़ीना यग़ुद्दूना अस्वातहुम इंदा रसूलिल्लाह, बेशक वो लोग जो रसूलुल्लाह के हुजूर अपनी आवाज़ों को पस्त रखते हैं, यही वो लोग हैं जिनके दिलों को अल्लाह ताला ने तक़वे के लिए चुन लिया है और इनके लिए मग़फ़िरत और अजर अज़ीम है। तो ये सहाबा किराम का एटीट्यूड था इस हवाले से। फिर सही बुखारी के अंदर एक और हदीस है, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत के अंदर
مسجد نبوی شریف میں دو لوگ آپس میں گفتگو کر رہے تھے لیکن بلند آواز کے ساتھ. تو سیدنا عمر نے ایک شخص کو ان کی طرف روانہ کیا اور کہا کہ ان دونوں کو میرے پاس لے کر آؤ. جب وہ پاس آئے تو انہوں نے پوچھا کہ تم کہاں کے رہنے والے ہو؟ انہوں نے عرض کی کہ ہم طائف کے. تو انہوں نے فرمایا اگر تم اہل مدینہ میں سے ہوتے, یعنی تمہیں مسجد نبوی کے آداب کا پتہ ہوتا, تو میں تمہیں کوڑے لگواتا کہ تم رسول اللہ کی مسجد میں اپنی آوازوں کو بلند کر رہے ہو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. روزہ شریف کی تو بات ہی نہیں ہو رہی تھی, مسجد نبوی میں. اس سے مزید باہر نکلیں تو بخاری اور مسلم دونوں کی حدیث ہے کہ اے اللہ, ابراہیم علیہ السلام نے مکے کو حرم بنایا اور میں مدینے کو حرم بناتا ہوں. اے اللہ, مکے کی طرح مدینے کی محبت بھی ہمارے دل میں ڈال دے, بلکہ مکے سے زیادہ کر دے. مدینے کے مد میں, سا میں, یہ میجرمنٹ کے انسٹرومنٹس تھے, برکتیں نازل فرما. اور پھر بخاری مسلم کے الفاظ ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص مدینے میں بدعت کو جاری کرے اس پر اللہ کی لعنت, اللہ کے فرشتوں کی لعنت, تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت, اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نہ اس کا کوئی فرض قبول کرے گا نہ کوئی نفل قبول کرے گا. اب یہ اس پہ کم از کم بخاری مسلم میں 50 احادیث ہیں حرمت مدینہ کے اوپر. وہ میں فی البدی 1 گھنٹہ لگ جائے گا بیان کرتے ہوئے, لیکن میں نے یہ چند ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھی تاکہ آپ کو اس ایشو کی سینسٹیوٹی کا اندازہ ہو. یہ کوئی عام معاملہ نہیں ہے, قطعاً نہیں ہے. اب آ جائیں جو کچھ پی ٹی آئی والوں نے اور عمران خان صاحب کے قریبی وزراء نے جو اس واقعے کے اوپر جس طرح کا رد عمل دیا, تو معذرت کے ساتھ یہ ٹوٹلی انہوں نے نہ صرف مس ہینڈل کیا اس ایشو کو, بلکہ گناہگار بھی ہوئے اور ایک بہت بڑا جرم کیا ہے جس کی معافی سب سے پہلے انہیں اللہ سے مانگنی ہوگی. اس کے بعد قانون کے دائرے میں جو کچھ بھی ان کے لیے بنتا ہے وہ ایک الگ بات. ان کو اندازہ نہیں تھا, یہ سمجھتے تھے کہ ہم عمران خان صاحب کی جو پاپولیرٹی ہے اس کی آڑ میں اس ایکٹیویٹی کو چھپا لیں گے. اور جب تک عوامی رد عمل سامنے نہیں آیا تھا, ان کے چند نااہل قسم کے وزراء اس کو کیش کروا رہے تھے کہ یہ ہماری کامیابی ہے کہ حرم مدینہ کے اندر اس طرح کی ایکٹیویٹی پرفارم ہوئی. وہ تو جب میڈیا کے اوپر اور جو نیوٹرل لوگ تھے, جس طرح ہمارا یہ پلیٹ فارم ہے, ہم نے اس کی مذمت کی تو انہیں پھر اندازہ ہوا. پھر کئی لوگوں نے اپنی ٹویٹس بھی واپس لیں اور بیک فٹ کے اوپر گئے. عمران خان صاحب سے میرا ذاتی طور پر گلہ ہے, میں بڑے احترام کے ساتھ ان سے عرض کروں گا, میری ان سے ایک جذباتی ایفیلیشن بھی ہے کہ آپ نے بھی اس معاملے کو بالکل مس ہینڈل کیا ہے. آپ کو پہلے ہی دن آ کر غیر مشروط طور پر یہ لوگ چاہے پی ٹی آئی کے تھے یا مخالفین نے لانچ کیے تھے, اس چیز کو چھوڑ دیں. آپ کو اس واقعے کی مذمت کرنی چاہیے تھی. اس کے بعد یہ کہنا چاہیے تھا کہ جن لوگوں نے یہ کیا میں ان سے اعلان برات کرتا ہوں, وہ اللہ کے حضور معافی مانگے. لیکن آپ نے یہ نہیں کیا. اب آ کے آپ نے ایک کوئی ڈھیلی سی سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ میں تو ایسا کام کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. لیکن یہ بھی وہ مذمت نہیں جو آپ سے ریکوائرڈ ہے. دوسری طرف تو آپ پورا مدینہ شریف اس میں ننگے پاؤں پھرتے ہیں, اور آپ کے وزراء کہہ رہے ہیں کہ یہ پریمیسس تھا لیکن ایگزیکٹلی وہ نہیں تھا, وہ اندر والی باؤنڈری کے اندر ہی تھا سب کچھ. پورا مدینہ شریف ہی حرم ہے. یہاں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جی مدینے کی گلیوں سے, کانٹوں سے, درختوں سے بھی ہمیں محبت ہے, اور پھر اس طرح کے لیم ایکسکیوزز ڈیوائز کرنا. ابھی بھی آپ کا ایک بیان آنا چاہیے جس میں آپ کہیں کہ میں غیر مشروط طور پر اس کی مذمت کرتا ہوں. جن لوگوں نے یہ کیا, خواہ میری محبت میں کیا, وہ مجرم ہیں, گناہگار ہیں. سب سے پہلے اللہ کے حضور معافی مانگے. اس کے بعد گورنمنٹ سے اپیل کی جاتی ہے کہ نادرا کے ذریعے انہیں آئیڈینٹیفائی کریں, ان کے اوپر قانون کے مطابق جو بھی سزا بنتی ہے وہ دیں. یہ آپ کو خود اپنے آپ کو پیش کرنا ہوگا اس حوالے سے کہ اگر یہ میرے لوگ بھی ہیں تو انہیں پکڑا جائے اور سزا دی جائے. اب آ جائیں جن لوگوں کے اوپر ایف آئی آر کٹی ہے, جو آپ نے 295C کا ذکر کیا, میں نے وہ پوری ایف آئی آر بڑے غور سے پڑھی ہے. اس میں 295C نہیں ہے, 295A ہے اور چند ایک اور دفعات ہیں. 295A بھی کافی خطرناک ہے, بلکہ خطرے ناک ہے, کیونکہ وہ مقدسات کی توہین کا معاملہ ہے. 295A کے انڈر آتا ہے, اور
اس میں بھی 10 سال کی سزا ہے اور اس میں ضمانت بھی نہیں ہوتی۔ اب جو لوگ اس میں انوالو ہیں ویڈیوز کے ذریعے انہیں آئیڈینٹیفائی کریں، جس طرح ایک آپ کے پنڈی کے جو وزیر صاحب تھے ان کا پہلے بیان آیا تھا کہ حرم میں یہ ہوگا، پھر انہی کے ایک بھتیجا صاحب ہیں جنہوں نے فخریہ وہاں سے ویڈیو بنا کے ریلیز کی، اب یہ لوگ تو ویڈیو میں آ کے انہوں نے اسے آن کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ جنہوں نے ٹویٹس کے اندر اسے سپورٹ کیا، ان سب لوگوں کے اوپر تو ایف آئی آر بنتی ہے، کیونکہ وہ تو آن کر رہے ہیں خود۔ رہ گئے اسپیسیفکلی عمران خان صاحب، تو میرے نزدیک عمران خان صاحب نے ابھی تک اسے آن نہیں کیا ڈائریکٹلی کہ میں نے یہ کروایا ہے، بلکہ اب وقت کے ساتھ ساتھ وہ ڈھیلے پڑتے جا رہے ہیں۔ امید ہے کہ مزید کوئی اور ڈھیلی سٹیٹمنٹ آ جائے، اور وہ میں نے اپنی ویڈیو میں بھی کہا تھا کہ اگر آپ یہ کلیئر کٹ سٹیٹمنٹ نہیں دیں گے تو آپ کی قبر تک یہ آپ کو ہانٹ کرے گی چیز، اور قبر و آخرت میں جو معاملہ ہونا ہے وہ تو ایک الگ بات، وہ اللہ اور بندے کا معاملہ ہے، یہاں آپ کی جان نہیں چھوٹے گی۔ تو غیر مشروط طور پر آپ اس حوالے سے اعلان برات کر دیں۔ عمران خان صاحب کے اوپر ایف آئی آر میں نام رکھنا میرا خیال ہے یہ زیادتی ہے، میں اسے کنڈیم کروں گا، اور میں جو انٹیریئر منسٹر ہیں ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعدلوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ۔ دیکھو کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم انصاف کا راستہ چھوڑ دو، عدل کرو، یہی تقوی کے قریب ہے۔ یہی وہ پورشن ہے جو ہماری عدلیہ کے باہر بھی لکھا ہوتا ہے، جو رات کو 12 بجے بڑوں کے لیے تو کھل جاتی ہیں، چھوٹوں کے لیے نہیں، اور لاکھوں کیسز پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں۔ کاش اس طرف بھی یہ لوگ توجہ دیں۔ اور یہ اسپیسیفکلی آیت مسلمانوں کو کہا گیا کہ آپ نے مشرکین عرب جو پکے کافر تھے، مسلمانوں کے دشمن تھے، ان کی دشمنی بھی آپ کو اس پہ نہ ابھارے کہ آپ ان کے ساتھ بھی زیادتی کریں۔ تو عمران خان صاحب تو ہمارے کلمہ گو مسلمان بھائی ہیں، باقی سارے پی ٹی آئی والے، نون لیگ والے، جتنے لوگ ہیں یہ سب مسلمان ہیں، کلمہ گو ہیں، تو ان کے ساتھ تو بدرجہ اولا ایسا ہونا چاہیے کہ آپ ان کی دشمنی میں کسی ریڈ لائن کو کراس نہ کریں، یہ میرا مشورہ ہوگا۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ جب اس طرح کی کمپین چلتی ہے کسی پولیٹیکل لیڈر کے خلاف تو عدالتوں سے وہ بری بھی ہو جائے، عوام اسے معاف نہیں کرتی ہے۔ عمران خان صاحب اس معاملے میں تھوڑا لیٹ ہو گئے ہیں، لیکن ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، فوراً غیر مشروط آ کے اس سے اعلان برات کریں۔ ادروائز آپ کو پتہ ہے کچھ عرصہ پہلے ہمارے اسی ملک پاکستان میں پنجاب کے گورنر کو اسیسینیٹ کر دیا گیا تھا۔ میں تو اب عمران خان صاحب کی سیکیورٹی کے حوالے سے بھی کافی پریشان ہوں، جو ان کے ساتھ اٹیچ ہے، اس کو بھی بڑا دقت نظر سے دیکھنے کی ضرورت ہے۔ تو اس وقت عمران خان صاحب اسپیسیفکلی بہت ونریبل ہو چکے ہیں، انہیں پبلک گیدرنگز میں اس طرح سامنے فی الحال نہیں آنا چاہیے جب تک کہ یہ ایشو ٹھنڈا نہ ہو جائے، اور یہ ایشو ٹھنڈا انہوں نے خود ہی کرنا ہے غیر مشروط اعلان برات کرنے کے بعد، ادروائز یہ ایشو ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو، ہمارے مذہبی جماعتوں کے لیڈرز کو اس وقت میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کوئی ایسی ایکٹیویٹی پرفارم نہ کریں کوئی مذہبی کارڈ کے طور پر کہ کسی کی لائف جو ہے وہ ونریبل ہو جائے، اس کی ہم ڈنکے کی چوٹ کے اوپر مخالفت کریں گے، خواہ وہ عمران خان صاحب ہوں، خواہ نواز شریف صاحب ہوں، خواہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں، خواہ کوئی اور لیڈر ہو، ہم مذہبی کارڈ کے بالکل مخالف ہیں، نان اسٹیٹ ایکٹرز کے بالکل مخالف ہیں۔ اور میں اس وقت بھی مخالف تھا جب ہماری سیکیورٹی ایجنسیز نے، ہماری اسٹیبلشمنٹ نے انہیں گود لیا ہوا تھا اور ان مذہبی جماعتوں کو یہ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے تھے۔ آج تو اللہ کا شکر ہے انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے، جس کا واضح ثبوت جو ہے وہ ضرب عصب اور رد الفساد ہے۔ میں چاہتا ہوں یہ کنٹینیوشن آگے چلنی چاہیے، اور میں اس چیز کو بھی اپریشیٹ کروں گا کہ ہماری فوج کو اسپیسیفکلی اور عدلیہ کو بھی یہ سیاست میں بالکل ٹانگ نہیں اڑانی چاہیے، اپنے کام کریں۔ اور یہ پھر گلا کرتے ہیں کہ جی سوشل میڈیا پہ ہمارے خلاف کمپین چل رہی ہے، ہم اس کمپین کے مخالف ہیں، لیکن آپ کو بھی اپنی اداؤں پر غور کرنا ہوگا کہ آپ کوئی ایسا موقع نہ دیں کہ لوگ آپ کے بارے میں یہ بات کریں۔ آپ کا وضو ٹوٹنا نہیں چاہیے اس معاملے میں۔ ہم انشاءاللہ اپنے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنے تمام پولیٹیکل لیڈرز کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنی پوری قوم کے ساتھ کھڑے ہیں، سچائی کے لیے ان کا ساتھ دیں گے۔ بس یہی چند ایک گزارشات تھی جو میں نے رکھنی تھی۔
सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। यार ये तो बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है ना। सही बात है। मतलब इमरान खान को जो भी है, मतलब लोग कह रहे हैं कि घर से बाहर ना निकलो है ना, क्योंकि उनके लिए कुछ बहुत ज्यादा खतरा पता नहीं कहा, हमें पता नहीं लगा इतने दिनों से है ना इस कंट्रोवर्सी। पता नहीं यार, हम बिजी भी थे, जैसा बिजी थे, बता चुके हैं कि आप भी थोड़ा बिजी हैं, हम YouTube पे रहते नहीं थे, बस कोई लिंक आते थे वही करते थे। पता नहीं तुम इतने लोग कौन से लोग हैं, पता नहीं वो कौन से लोग हैं जो मतलब कि वहाँ मस्जिद नबी में जाके और चोर चोर कह के उन्होंने चिल्लाया है इस चीज में, क्योंकि पूरा का पूरा मेरे को क्लियर नहीं हुआ इस वीडियो से ना कुछ ज्यादा। बस ये है कि लोग अंदर गए हैं, उन्होंने चोर चोर करके ऐसे करके चिल्लाया है, और लोगों ने वो तो फिर कैसे बताएंगे हमें, क्योंकि वही रीजन तो ढूंढ रहे हैं सारे कि किस रीजन से कौन है ये, इनको आइडेंटिफाई करो। तो कई लोग कह रहे हैं कि इसमें इमरान खान का हाथ है, एंड कई लोग कह रहे हैं कि नहीं है। सो कई इनके सपोर्ट में है, कई इनके सपोर्ट में नहीं है। सो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ये कह रहे हैं कि आप जो है आपने कोई भी कदम नहीं उठाया है, तो इससे लोग शक कर रहे हैं कि वो उनके साथ हैं, मिले हुए हैं इमरान खान, क्योंकि लोगों की उनसे एक्सपेक्टेशंस ये हैं कि वो कोई सख्त कदम उठाए ना। जैसे उन्होंने कहा कि आपने ढीला सा एक स्टेटमेंट देकर छोड़ दिया इस चीज़ को ना, कि अगर मैं तो मैं नहीं करता, लेकिन आप इस पर सख्त कदम उठाओ तभी आप लोग तब जो है लोग आपको मानेंगे। अदरवाइज लोग ये सोच रहे हैं कि इमरान खान का हाथ है इसमें, और वो बहुत जोर जोर से बोल रहे थे वहाँ पे। हाँ, और अच्छा कितना कमाल का उन्होंने पहले बयान दिया, पहले उन्होंने हमारी अंडरस्टैंडिंग क्लियर करी कि ऐसे ऐसे सूरतें हैं जो लिखा हुआ है वहाँ पे, जोर से नहीं बोलना है वहाँ पे। हम क्या किया ना, तो और क्या बोलते फिर वहाँ पे जो माना जाता है आराम से बोलना, वहाँ बात करनी पड़ती, तो लोग कहीं से लोग आए हैं, पता नहीं क्या जो भी है सही है। लेकिन हम देखेंगे पूरी कोई स्पेसिफिक वीडियो बनी होगी ना इस पे, आप हमें लिंक देना जो पूरी की पूरी बात इसके ऊपर जब दर्शा रही हो। हाँ, इसके जब इमरान खान इनसे ज्यादा कुछ बताया हो उसमें कुछ यार। हाँ, अगर आप कोई भी इनकी स्टेटमेंट आती है इमरान खान की, वो हमें आप लिंक सही बात है, उसी इंसिडेंटल लिंक भेज देना हमें, तो हम सुनेंगे वो। सो बाकी तो फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग द वीडियो। मिलते हैं, बाय बाय।